बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फेडरल बोर्ड क्लास 10th नेशनल बुक फाउंडेशन किताब, इसकी नज़म नंबर जो 7 है वो है लारी। आज इसकी तशरीह मैं आपको कराऊंगी। शुरू करते हैं। सबसे पहले घर घर आए को जब मिल ना सकी कोई सवारी, सोचा कि चलो चल के पकड़ लें कोई लारी। अब इसका जो है ना पहला पैराग्राफ जो है वो क्या कहते हैं, दिलावर फिगार के बारे में उसके जो शायर हैं वो हैं, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है आपको करने की। आप सिंपल इसके शेर नंबर पहले की तशरीह देखें कि शायर अपने मखसूस अंदाज में कहते हैं कि जब मैं घर आने लगा तो सोचा कि कोई हमारे घर की तरफ जाने वाला हो जो मुफ्त में मुझे भी बिठा कर ले जाए, लेकिन काफ़ी देर तक जब इस तरफ जाने वाला कोई ना आया तो अवामी गाड़ी यानी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सफ़र कर लेते हैं। खुदा खुदा करके गाड़ी में शायर बैठ गए। अगला शेर है अपने से भी नाराज़ पैसेंजर से भी बरहम, आमादा पैकार था कंडक्टर आज़म। पैसेंजर का मतलब सवारियां मुसाफिर, बरहम गुस्से में, आमादा पैकार का मतलब झगड़े के लिए तैयार। अब दूसरे शेर में शायर गाड़ी के अंदर की हालात पर रोशनी डाली कि जब शायर गाड़ी पर सवार हुए तो गाड़ी सवारियों से भरी हुई थी और दरमियान वाली जगह पर भी सवारियां खड़ी थीं। खड़े होने की जगह भी शायर को मुश्किल से मिली। कंडक्टर ने शोर और गुल मचाया हुआ था कि आप आगे हो जाएं, आप बैठ जाएं, आपके कितने बकाया वगैरह। शायर ने कंडक्टर को देखा तो वो निहायत गुस्से में था, हर किसी से लड़ने पर तुला हुआ था। ऐसे लगता था कि अपने आप से भी नाराज था और सवारियों से भी नाराज था। शेर नंबर 3 है जब बढ़ गई हर एक सवारी पे सवारी, उस वक्त धमाके से रवाना हुई लारी। अब शेर नंबर जो आपका उसमें शेर नंबर 3 है इस सोच में था बस को चलाए न चलाए, डर था कि रास्ते में धुरा टूट न जाए। अब जो धुरा महवर या उसकी हद जो है ना वो उसको कहेंगे। तो शेर नंबर 3 में शायर ने बताया कि गाड़ी पर तो सवार हो गए लेकिन यही चलने का नाम ही नहीं लेती। सवारियां बस के अंदर बैठे बैठे और खड़े खड़े घबरा रही थी। ज़्यादा सवारियां बिठाने से गाड़ी ओवरलोड हो गई, यानी ज़्यादा भर गई। लोगों का शोर कि गाड़ी चलाओ, और शहर को ये भी डर था और वो सोच रहा था कि ड्राइवर बस को चलाए ना चलाए। ओवरलोड बस यानी ज़्यादा मुसाफिरों से भरे होने की वजह से गाड़ी रास्ते में आधे से टूट जाए ही ना जाए, यानी दरमियान से टूट ही ना जाए, क्योंकि बस के बसात इन हैसियत से ज़्यादा इस पर सवारियों का हजूम था, यानी बहुत ज़्यादा बोझ या बहुत ज़्यादा सवारियाँ मौजूद थी। शेर नंबर 4 है जब चढ़ गई हर एक सवारी पे सवारी, इस वक्त धमाके से रवाना हुई लारी। चौथे शेर में शायर ने बताया कि जब सवारी पर सवार हो गए, अब उसका आप देख लें कि जो पिछला शेर है वो आप पढ़ लें, आसान है। उसके बाद नेक्स्ट है शेर नंबर 5 अल्लाह रे लारी की वो उठलाती हुई चाल, मैके से दुल्हन चलने लगी जानिब ससुराल। अब यहाँ पे जो है ना अल्लाह रे का मतलब सुबहान अल्लाह, क्या कहने, उठलाती हुई यानी नाज नखरे करती हुई, इठलाती हुई नाज नखरे करती हुई, यानी इठलाती हुई नाज नखरे करती हुई। अल्लाह रे लारी की वो इठलाती हुई चाल, मेके से दुल्हन चलने लगी जानिब ससुराल। अब इस 5वें शेर में शायर ने गाड़ी की नाजो नखरे वाली चाल यानी मटक मटक कर चलना पर तंज करते हुए कहा है कि सुबहान अल्लाह, क्या कहने, गाड़ी तो ऐसी चल रही है जैसे कोई दुल्हन या माँ बाप के घर से बन संवर कर अपने शौहर के घर जा रही हो, क्योंकि इस वक्त दुल्हन की जो अदाएँ हैं देखने के काबिल हैं, यानी अंदाज उसके वो इतने आहिस्ता आहिस्ता पाँव ज़मीन पर रखती है कि जिस तरह वो कांच की बनी हुई है। गाड़ी के आहिस्ता और मटक मटक चलने पर शायर ने खूबसूरत तंज किया है। शेर नंबर 6 है लारी को गवा ला, लारी को गवा गवारा लारी को गवारा ही ना थी मन्नत महमेज, आज़ाद तबीयत थी कभी सुस्त कभी तेज़। अब यहाँ पे जो इसका मतलब है वो महमेज का मतलब है चाबुक या ताज़ियाने की मन्नत। सवार की एड़ी में लगा लोहे का कांटा जिससे घोड़े को एड़ी लगाते हैं उसको कहते हैं महमेज। और उसके बाद आज़ाद तबीयत का मतलब होता है बेखौफ तबीयत मर्ज़ी के मुताबिक। तो अब शेर नंबर जो क्या कहते हैं इसमें छठे की है जो आपकी छठे की तशरीह है कि शायर गाड़ी की सुस्त रवि पर यानी आहिस्ता चलने पर तंज करते हुए कहते हैं कि जिस तरह
گھوڑے چلانے کے لیے اسے ایڑی لگائی جاتی ہے، اور گھوڑا تازیانے کے خوف سے، یعنی جو کیا کہتے ہیں وہ جو رسی ہوتی ہے، جو وہ چمڑے کی ایک لکڑی کے اوپر لپیٹا ہوا جو چابک ہوتا ہے، اسے چل پڑتا ہے۔ اس طرح گاڑی کو تیز چلانے کے لیے کچھ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ بے خوف طبیعت اور مرضی کی مالک ہے۔ یہ اپنی مرضی سے تیز بھی ہو جاتی ہے اور سست بھی۔ یہ کسی اختیار میں نہیں ہے، یہ بے قابو گاڑی ہے، اللہ خیر کرے۔ اس کے بعد اگلا شعر ہے، رہتے میں ہر افتاد، رستے میں ہر افتاد، وہ مصیبت کا تھا امکان، لاری پہ لکھا تھا اللہ نگہبان۔ اب یہاں پہ افتاد کا مطلب ہوتا ہے مصیبت، اس کے بعد تو سارے اس کے آسان لفظ ہیں، اور اس کا چھٹا ساتویں شعر کی تشریح ہے۔ اس میں شاعر کہتے ہیں کہ گاڑی پر الفاظ لکھے تھے اللہ نگہبان، لگے راستے میں جگہ جگہ اسے لٹ جانے کا ڈر، سواریوں کا جو تھا نا وہ کھائے جا رہا تھا کہ کہیں بھی چلتے ہوئے کوئی مصیبت آ سکتی تھی۔ اب سوالوں کے جواب کی طرف آتے ہیں۔ مشقی سوالات کا حل، درج ذیل سوالوں کے مختصر جواب دیں۔ شاعر کو گھر کے آنے کے لیے کوئی سواری نہ ملی تھی، اس نے کیا کیا؟ شاعر حالانکہ پبلک ٹرانسپورٹ میں نہیں بیٹھنا چاہتا، لیکن گھر آنے کے لیے جب کوئی سواری نہ ملی تو شاعر یہ سوچ کر لاری پر سوار ہو گئے، کیونکہ انہوں نے گھر تو جانا تھا۔ لاری کا کنڈکٹر مزاج کا آدمی کہتا ہے، لاری کا کنڈکٹر بد مزاج آدمی تھا، ہر کسی سے لڑائی جھگڑا کر رہا تھا، ایسے لگتا تھا جب اپنے آپ سے بھی خفا ہے اور سواریوں سے بھی خفا، یعنی دونوں چیزوں سے وہ بے حد ناراض ہے۔ تشریح جو ہے نا وہ تھوڑا سا اسکرین جو ہے نا وہ ویڈیو ذرا کے تیزی کی وجہ سے جو ہے نا وہ آخری شعر نہیں پڑھا گیا، تو آپ اس کو زوم کر کے جو ہے نا اسٹاپ کر کے ویڈیو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں اور شعر کو سامنے رکھ سکتے ہیں۔ آسان اشعار تشریح ہے، تو آپ اس کا لیے جو ہے نا بے شک تھوڑا سا بھی کر لیں، لیکن یہ ہے کہ اچھے طریقے سے کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اس کے بھی پورے نمبر آ جائیں گے۔ اور اس کے بعد جو اگلی چیز آتی ہے وہ ہے آپ کی کہ کنڈکٹر کو کس بات کا ڈر تھا؟ کنڈکٹر کو اس بات کا ڈر تھا کہ گاڑی پر سواریوں کو جو ہے نا زیادہ بوجھ ہونے کی وجہ سے اس راستے میں گاڑی آدھے سے ٹوٹ نہ جائے۔ اگلا ہے کنڈکٹر گاڑی کو چلانے میں تذبذب کا شکار کیوں تھا؟ کنڈکٹر گاڑی کو چلانے میں تذبذب کا شکار اس لیے تھا کہ گاڑی پر سواریوں کا زیادہ بوجھ ہونے کی وجہ سے راستے میں گاڑی آدھے سے ہی ٹوٹ نہ جائے۔ شاعر نے اس نظم کے ذریعے کیا پیغام دیا؟ شاعر نے اس نظم کے ذریعے پیغام دیا ہے کہ گاڑی کو بساط سے زیادہ سواریاں پر نہیں بٹھانی چاہیے، اس سے سواریاں بھی تنگ ہو جاتی ہیں اور گاڑی کو کوئی پرزہ بھی راستے میں ٹوٹ سکتا ہے، زیادہ پیسے کے لالچ میں بعض دفعہ جو ہے نا زیادہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ لاری سیدھی کہاں جاتی تھی اور کیوں؟ لاری سیدھی عدم آباد کو جاتی تھی، کیونکہ لاری اوور لوڈ حد سے زیادہ بوجھ ہونے کی وجہ سے کنٹرول سے باہر تھی، بے قابو ہونے کی وجہ سے کسی کھائی میں بھی گر سکتی تھی اور عدم آباد پہنچ سکتی تھی، یعنی اگلی دنیا میں، آخرت میں۔ نظم کا مرکزی خیال کیا ہے؟ آج کل پبلک ٹرانسپورٹ عوامی گاڑی پر سفر کرنے کا کوئی حال نہیں ہے۔ پیسہ کمانے کے چکر میں سواریاں گاڑی میں بساط سے زیادہ بٹھائی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے مسافر بھی پریشان ہوتے ہیں، اور گاڑی کی بساط زیادہ بٹھائی جاتی ہے جس کی وجہ سے مسافر پریشان ہوتے ہیں اور گاڑی کو بھی کوئی نقصان زیادہ ہو جاتا ہے۔ آخر گاڑی پر وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ بے قابو کے راستے میں کہیں بھی گر سکتی ہے اور بے گناہ لوگوں کی موت ہو سکتی ہے۔ یہ اس کے جو سوالات کے جوابات ہیں، آپ اس کو شعر پڑھ کر بھی سوالات کے جواب آسانی کے ساتھ ڈھونڈے جاتے ہیں۔ اگر آپ کو تشریح آتی ہے تو آپ بہترین انداز سے سوالات کے جوابات دے سکتے ہیں، اس میں آپ کو مشکل زیادہ پیش نہیں آئے گی۔ لیکن سوال کے جواب یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف شعر کو سمجھ لیں تو آپ سوال کے جواب سامنے رکھ لیں، اور تو آپ کو آسانی کے ساتھ اسی میں سے جواب ڈھونڈ سکتے ہیں۔ یہ آپ کی نظم نمبر 8 ہے، انشاءاللہ تعالیٰ 7 ہے، اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ نظم نمبر 8 آخری کرا کے آپ کا تمام سلیبس نظموں کا اور غزلوں کا مکمل ہو چکا ہے۔ تمام غزلوں کی تشریحات اپلوڈ ہو چکی ہیں، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اب اس میں جو الفاظ معنی ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ آپ پہلے بھی کر چکے ہیں، پیچھے لکھا۔ اس کے بعد ہے درست جواب کا انتخاب۔ کسی ادبی اصطلاح کے مجازی معنی لغوی معنی سے کچھ نہ کچھ تعلق رکھتے ہیں، مگر ان میں تشبیہ کا تعلق نہیں ہوتا، وہ کنایا ہوتا ہے۔ بزرگ آدمی نے کہا میرے سفید بالوں کو کچھ خیال کرو، تو یہاں پہ یہ سفید بال کنایا ہیں بڑھاپے کا۔ مزل میں سے کس ادبی اصطلاح کے لغوی معنی چھپی ہوئی بات پوشیدہ، وہ ہے کنایا۔